एपिसोड 94। आवाज़ निस्वानी थी। मैं रुक गया। बोलने वाली मकामी ज़ुबान में बात कर रही थी। फिर किसी मर्द की आवाज़ आई। मैं मोहतात अंदाज में आवाज़ों की संग बढ़ा। एक दरख्त से झांकने पर मुझे कैरल उस आदमी के साथ बात करती नजर आई जो कल रात जीप लेकर आया था। उसके साथ एक दूसरा शख्स भी था, लेकिन फिलहाल वो कैरल के साथ अकेला नजर आ रहा था। कैरल उससे तेज लहजे में कुछ कह रही थी। चेहरे से वो अच्छा आदमी नहीं लगता था, लेकिन कैरल के सामने दबा दबा नजर आ रहा था। अचानक कैरल ने उसे थप्पड़ मारा। उसने भीगी बिल्ली बनकर उसे भी बर्दाश्त कर लिया, मगर साथ ही मुझे उसकी आंखों से गैज़ो गज़ब का शोला लपकता हुआ भी महसूस हुआ था। किसी वजह से उसने खुद पर काबू रखा था, वरना नाजुक सी कैरल उसके सामने कोई हैसियत नहीं रखती थी। वो अड़ने भैंसे की तरह मजबूत नजर आता था। कैरल उसे मुसलसल बुरा भला कहने के अंदाज में कोसती रही और फिर चल पड़ी। उसका रुख मकान की जानिब था। मर्द उसे वाज़े तौर पर गजबनाक नजरों से देख रहा था। कैरल के जाने के बाद उसने नफरत से जमीन पर थूका और खुद भी एक तरफ चल पड़ा। उस वक्त ना जाने मेरे दिल में क्या आई, मैं उसके पीछे चल दिया। वो गालिबन गुस्से में था। दूसरे उसने सोचा भी नहीं था कि उसका ताक़ुब हो सकता है, इसलिए उसने पलट कर नहीं देखा। जंगल से निकलकर वो चाय के बागात के दरमियान से गुजरने लगा। उस वक्त पौधे खासे बड़े हो रहे थे। मुझे खदशा नहीं था कि वो अचानक पलट कर देखेगा कि मुझे छुपने का मौका नहीं मिलेगा। उसका रुख तार की आबादी के मुखालिफ सिमत साहिल की तरफ था। शायद उस तरफ झील भी थी, जिससे जजीरे को पीने और दूसरे कामों के लिए मीठा पानी सप्लाई किया जाता था। वो शख्स झील के पास बने लकड़ी के कॉटेज में दाखिल हो गया। उसने अंदर जाते हुए जोर से दरवाज़ा बंद किया था। मैं मोहतात कदमों से कॉटेज की तरफ बढ़ा। ये छोटा सा कॉटेज था, मुश्किल से 2 कमरों वाला, जिसे लकड़ी के तख्ते अनाड़ीपन से जोड़कर बनाया गया था। मैंने एक झिरी से अंदर झांका। उस शख्स का साथी भी अंदर था। दोनों आपस में गर्मजोशी से मिले। कैरल के हाथों मार खाने वाला सख्त ऐश में था। इस बार उसने अंग्रेजी में कैरल की माँ बहन को गालियां दी। वो हरामजादी किसी चक्कर में, मैंने उससे कहा कि हमें फरार हो जाना चाहिए इससे पहले कि मामला खुल जाए। अब तो तैयार भी है, पर वो मानी नहीं। वो मानेगी भी नहीं। दूसरा शख्स तलखी से बोला, वो महफूज है, अगर फंसे भी तो हम फंसेंगे, इसलिए हमें अपनी फिक्र करनी चाहिए। गिरे साहब के आने का सुनकर मैंने तुमसे कहा था कि इस औरत पर लानत भेजो और चलो यहाँ से, अगर तुम पर तो उसका भूत सवार है। अहमकाना बातें मत करो। वो इतना अचानक आया है कि हमारे पास फरार का वक्त ही कहाँ था। उसकी एक कॉल पर बहरी पुलिस हमें पकड़ लेती और उसके बाद सारी उम्र जेल में सड़ती। हमारे खिलाफ किसी के पास कोई सबूत नहीं है। दूसरा बोला, अहमकाना बात है, मैं कह रहा हूँ गांव के सारे लोग हमारे खिलाफ गवाही देते, तो क्या वो जॉन ग्रे से शिकायत नहीं करेंगे? ये सब हमसे नफरत करते हैं। नहीं, वो हमसे डरते हैं। उन्हें मालूम है कि हमारे खिलाफ शिकायत करने का क्या अंजाम होगा। इस जजीरे के 4 अफराद पहले समंदर की नजर हो चुके हैं। पहले वाले का लहजा मायने खेज था। फिर वो उठकर एक तरफ पड़े बिस्तर पर दराज हो गया। मुझे नींद आ रही है, ग्रे साहब बुलाए तब भी मत जगाना। रात उन चारों को ठिकाने लगाने में गुजर गई। मैं सुनसा रह गया। जॉन ग्रे ने उन 4 कैदियों को भी ठिकाने लगवा दिया था। वो मकामी जुबान में उन्हें ये हिदायत दे रहा था, और ये 2 अफराद किसी चक्कर में मुलविस थे। जिसका इल्म जॉन ग्रे को हो जाता तो शायद ये दोनों भी मारे जाते। मुमकिन है उसके किसी मफाद को नुकसान पहुंचाकर खुद फायदा हासिल करे हों। मैं वापस हो गया। इस बार मैं खेतों के दरमियान से गुजरता जॉन के मकान की तरफ जाने लगा। गांव से निकलकर औरतें और लड़कियां चाय के बागात से पत्तियां चुनने आ रही थी। रंगीन लिबासों में मलबूस ये लड़कियां बेहद सादा और मासूमाना हुस्न रखती थी। मैं उनके पास से गुजरता तो वो शर्माकर एक तरफ हो जाती। ये बेहद मासूम लोगों की जन्नत थी, जिसमें जॉन ग्रे जैसा शैतान दौलत के बलबूते पर आबाद था। उसके अदम मौजूदगी में उसके चेले इन लोगों पर जुल्म करते थे। 4 अफराद को मारने का मैं उनके मुंह से सुन चुका था। जॉन के बारे में मुझे खुशफहमी नहीं थी कि उसकी सोचों और फितरत में कोई तब्दीली आई है। मेरे साथ वो किसी और वजह से अच्छी तरह पेश आ रहा था, लेकिन दूसरे लोगों के लिए वो इसी तरह का सफाक और खुदगर्ज शख्स था। इसका सबूत वो 7 अफराद थे जिन्हें उसने बेदर्दी से मौत के मुंह में धकेल दिया था, ताकि उसका राज राज ही रहे। मकामी लोगों के लिए भी वो उस वक्त तक नर्म और मेहरबान था जब तक वो उसके अहकामात की तामील बेचौचरा करते रहे। जहां उन्होंने उसकी बात से इनकार किया, वो इसका सफाक रूप भी देख लेंगे। रमज़ान की बेटी सोमिया नाश्ता बना रही थी। रमज़ान और उसकी बेटी रात को चले जाते थे और सुबह से काम पर आ जाते थे। मैंने अपने कमरे में आकर मुंह हाथ धोया, जख्मों से पट्टियां उतारी। उनकी हालत खासी बेहतर हो गई थी। अगर मैं 1-2 दिन एहतियात करता तो ये आसानी से भर जाते। मैंने रमज़ान से फर्स्ट एड बॉक्स का पूछा। जुबान से तो नहीं, लेकिन मेरे जख्म देखकर वो समझ गया था। उसने जल्दी से मेडिकल बॉक्स लाकर खुद मेरी मरहम पट्टी शुरू कर दी। जख्म साफ किए, उन पर पाउडर छिड़का और फिर पट्टी कर दी।
اس نے اس دوران میں اپنی زبان میں ایک لمبی چوڑی تقریر بھی کی جس کا ایک لفظ بھی میرے پلے نہیں پڑا، مگر اس کا لہجہ اور ہاتھوں کی محبت بھرا لمس بتا رہا تھا کہ وہ میرے لیے خلوص سے کچھ کہہ رہا ہے۔ الیکٹرک اٹھ کر سامنے والے لان میں ایکسرسائز کر رہا تھا۔ میں نے رمضان سے کہا کہ ہمارے لیے ناشتہ برآمدے میں لگا دے۔ الیکٹرک ایکسرسائز سے فارغ ہو کر آیا۔ آج میں چلا جاؤں گا، اگر تقدیر نے ملایا تو پھر ملیں گے۔ اس نے مجھے آگاہ کیا، لیکن میں تم سے مقابلہ ہرگز نہیں کروں گا۔ میں نے جلدی سے کہا، بردر، میں بھی تم سے مقابلہ نہیں کروں گا، یہ رکھ لو۔ ناشتے کے بعد اس نے اپنے لباس سے ایک لفافہ نکال کر میری طرف بڑھایا۔ کیا ہے اس میں؟ میں نے لفافہ لیے بغیر پوچھا۔ اس میں 5,000 امریکی ڈالرز ہیں، تمہیں ان کی ضرورت پڑے گی۔ ضرورت تو پڑے گی، لیکن میں رقم کیوں لوں؟ تاکہ تمہیں جان گرے سے نہ مانگنی پڑے۔ یہ تمہاری غلط فہمی ہے، میں نے جان سے بھی رقم نہیں لینی ہے۔ اس کے باوجود میں اصرار کروں گا کہ تم قرض سمجھ کر رکھ لو، جب لنڈن پہنچو تو میرے لنڈن والے اکاؤنٹ میں جمع کرا دینا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے، مجھے اپنا اکاؤنٹ نمبر دے دو۔ میں نے لفافہ لے لیا۔ اس نے مجھے نمبر اور بینک کے بارے میں بتایا جسے میں نے ذہن نشین کر لیا۔ اگر میں کسی وجہ سے لنڈن نہیں پہنچ سکا، کیونکہ زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، تب بھی تم لنڈن میں شاہد کریم نامی بزنس مین سے یہ رقم لے لینا۔ وہ میرا دوست ہے اور میرے مالی معاملات کا نگران بھی ہے۔ اس نے سر ہلا دیا۔ میری دعا ہے کہ تم خیر و عافیت سے لنڈن پہنچ جاؤ، کیونکہ کوئی تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ اب میں چلتا ہوں۔ ارے، اچانک اتنی جلدی؟ ہمارے جیسے لوگ کہیں آنے یا جانے میں تیاری نہیں کرتے، بس ایسی اچانک اتنی جلدی چل پڑتے ہیں۔ جزیرے سے کیسے جاؤ گے؟ جان گرے بتا رہا تھا کہ صبح 11 بجے کشتی سامان لے کر آتی ہے۔ وہ اسی علاقے کے بڑے جزیرے تک جاتی ہے، وہاں سے جکارتہ جانے والی بوٹ مل جاتی ہے اور طیارہ بھی مل سکتا ہے۔ میں نے اس سے ہاتھ ملایا۔ وہ چند لمحے مجھے دیکھتا رہا، پھر گلے لگ گیا۔ اس کام کے لیے اسے اچکنا پڑا تھا کیونکہ وہ قد میں مجھ سے کوئی 1.25 فٹ چھوٹا تھا۔ میں نے گرمجوشی سے اسے دبایا۔ الیکٹرک، تم جیسے لوگوں کا دم غنیمت ہے، ورنہ جان گرے اور اس کے قبیلے کے لوگ نہ جانے تیسری دنیا کے لوگوں کا کیا حل کریں گے۔ وہ شرمندہ سا ہو کر بولا، میں کوئی اتنا بھی اچھا آدمی نہیں ہوں، لیکن اب میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اچھا آدمی بننے کی کوشش ضرور کروں گا۔ آؤ، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ رمضان کافی لے کر آ رہا تھا۔ ہم نے اس سے مگ لیے اور اسے حیران پریشان چھوڑ کر چل پڑے۔ ہم چائے اور کافی کے باغات کے درمیان سے گزرتے ہوئے جزیرے اور اس کے باشندوں کے بارے میں بات کرتے رہے۔ اس نے کہا، مجھے یقین ہے اگر جان گرے اسی جگہ رہا تو جلد یا بدیر پھر ان معصوم لوگوں کو کسی نہ کسی مصیبت سے واسطہ پڑے گا۔ میرا بھی یہی خیال ہے۔ جان جیسے لوگ فتنہ انگیزیوں کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ ان کے قدم جہاں پہنچتے ہیں وہاں کوئی نہ کوئی ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ تم کیا کرو گے اب؟ میرا سب سے بڑا پرابلم پاسپورٹ ہے اور میں کسی بھی قسم کی دستاویزات سے محروم ہوں۔ خوش قسمتی سے میرے پاس برٹش نیشنلٹی ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ برطانوی سفارت خانے سے پاسپورٹ مل جائے۔ یہ تو اچھی بات ہے۔ جکارتہ کے برطانوی سفارت خانے کا فرسٹ سیکرٹری میرا کزن ہے۔ اس کا دادا جنگ عظیم کے بعد برطانیہ آباد ہو گیا تھا۔ کوس ڈیسومیکر نام ہے اس کا۔ میرا حوالہ دو گے تو تمہاری ہر ممکن مدد کرے گا۔ یہ تم نے اچھی بات کی۔ میں ذرا جان گرے کا حساب کتاب کر لوں، پھر نکلتا ہوں یہاں سے۔ کیسا حساب کتاب؟ بس کچھ اگلا پچھلا ہے۔ میں نے پرخیال انداز میں کہا۔ جیٹی زیادہ بڑی نہیں تھی۔ ایک وقت میں مشکل سے 2-4 درمیانے سائز کی کشتیاں آ سکتی تھیں۔ وہاں پر ایک شخص تھا جو جیٹی پر رسی ڈالے بیٹھا تھا اور ظاہر ہے کہ انگریزی سے نابلد تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے اشاروں میں پوچھا کہ سامان لانے والی کشتی کب آئے گی، اور اس کے جوابی اشاروں سے خاصی مشکل سے ہی یہ نتیجہ نکالا گیا کہ سامان لانے والی کشتی آج نہیں آئے گی۔ کشتی اتوار کو نہیں آتی تھی۔ میں نے الیکٹرک کی طرف دیکھا۔ اب کیا ارادہ ہے؟ میں ہر صورت میں جاؤں گا، چاہے مجھے تیر کری کیوں نہ جانا پڑے۔ اس نے جیٹی پر کھڑی ایک لوتی کشتی کی طرف دیکھا۔ لیکن پہلے ان کشتی والوں سے بات کر لیں۔ اسی اثنا میں مجھے ان 2 بدماشوں میں سے ایک آتا دکھائی دیا۔ یہ اس کا ساتھی تھا جسے صبح کیرل کے ہاتھوں مار کھانے کا اعزاز حاصل ہوا تھا۔ وہ تیزی سے ہماری طرف آیا اور کسی قدر مؤدبانہ لہجے میں بولا، یہاں کیوں آئے ہو؟ کیوں؟ یہاں آنے پر پابندی ہے کیا؟ میرا مطلب ہے کہ تم لوگ گرے صاحب کے مہمان ہو، یہاں آنے کا مقصد کیا ہے؟ مجھے بڑے جزیرے تک جانا ہے اور آج سامان لانے والی کشتی نہیں آئی، تو کل چلے جانا۔ میں اس کشتی میں جا سکتا ہوں؟ یہ تو خراب ہے، اس کے انجن میں مسئلہ ہے۔ اس نے صاف جھوٹ بولا۔ اچھا، ابھی دیکھ لیتے۔ میں نے کہا اور جیٹی پر قدم رکھا۔ وہ جلدی سے میری طرف آیا۔ تم نہیں جا سکتے۔ آرام سے، میرے ساتھی کو اپنا کام کرنے دو۔
इलेक्ट्रिक ने उसे रोका। उसने इलेक्ट्रिक को धक्का देकर अपने रास्ते से हटाना चाहा। मैंने उसे मुंह के बल गिरते देखा। इलेक्ट्रिक ने अपना पांव उसकी कमर पर रख दिया था। मैं मुस्कुराते हुए उस माहीगीर की लांच में कूदा। ये ज्यादा बड़ी कश्ती नहीं थी। अकब में मुख्तसर सा पायलट हाउस था। इंजन उसके अकब में था। मैंने डोरी घुमाई तो इंजन स्टार्ट हो गया। उसके शोर में उसका वावेला दब गया जो इलेक्ट्रिक के पांव तले पड़ा था। मैंने इंजन चलता रहने दिया। ईंधन की पोजीशन देखी। पायलट रूम में रेडियो भी था और काम कर रहा था। गोया लांच हर लिहाज से सफर के काबिल थी। मैं कूद कर बाहर आया। वो शख्स चीख चीख कर दुहाई दे रहा था कि उसकी कमर ना तोड़ी जाए। साहब, मैं मर जाऊंगा। बिल्कुल मर जाओगे। मैंने उसे गर्दन से पकड़कर उठाया। हमसे झूठ बोलने वाला ज्यादा देर जिंदा नहीं रहता। तुमने गलत क्यों कहा था कि कश्ती खराब है? साहब, आप जबरदस्ती कर रहे हैं। मैं गिरे साहब की इजाजत के बगैर आपको कैसे ले जा सकता हूँ? उसने मिस्कीन सी सूरत बनाई। मैंने उसकी गर्दन को झटका दिया। बको मत गिरे साहब के चमचे। मालूम है मुझे कि तुम उसके कितने वफादार हो। कश्ती में चलो, इन साहब को बड़े जजीरे तक छोड़कर आना है। और तुम्हारा नाम क्या है? रांगर। और मैं नहीं जाऊंगा। तुम्हारा तो बाप भी जाएगा। मैंने उसे धकेला तो उसने मुझसे लिपटने की कोशिश की, मगर मैंने उसे घुमाते हुए उसका बाजू अकब की तरफ मोड़ दिया। वो बिलबिला उठा। साहब, मेरा बाजू टूट जाएगा अगर तुमने इसी तरह इसे छुड़ाने की कोशिश जारी रखी तो। क्या चाहते हो साहब? बताया तो है, इस साहब को बड़े जजीरे तक छोड़कर आना है। बहुत दूर है साहब, कई घंटे लग जाएंगे। पूरा दिन लग जाए और तुम्हें इस काम का मुआवजा मिलेगा, कश्ती का किराया अलग से। उसकी आंखें चमक उठी। कितना साहब? इलेक्ट्रिक ने अपने पास से $100 वाले नोटों की एक गड्डी बरामद की और उसमें से 2 नोट निकालकर उसकी शर्ट में ठूंस दिए। एक तुम्हारा और एक कश्ती का। साहब, ये तो बहुत कम है। तुम्हें ये भी ना मिलते। अगर इस वक्त जे ग्रे टुनना पड़ा होता तो मैं उसके हुक्म पर छोड़कर आना पड़ता। अब देर की ना तो मुआवजा आधा रह जाएगा। हम चलेगा साहब। वो फौरी तौर पर तैयार हो गया। कश्ती का इंजन चल रहा था। उसने आदत के मुताबिक ऑयल पानी चेक किया और कश्ती को जेटी से निकालने लगा। उस जगह पानी ज्यादा गहरा नहीं था, इसलिए बड़ी कश्ती नहीं आ सकती थी। जजीरे के मशरक से आती लहरों ने उस तरफ चट्टानें काट दी थी और सामने की तरफ रेत जमा हो गई थी, जिससे साहिल वजूद में आया था। जजीरे से जरा आगे आते ही समंदर एकदम गहरा हो गया था। यानी ये जजीरा दरअसल किसी आतिशफशा की चोटी थी और लावे से तश्कील पाया था। मैंने पायलट रूम की तलाशी ले ली थी, मगर वहां कोई हथियार या ऐसी चीज नजर नहीं आई थी जिससे हमें नुकसान पहुंचाया जा सकता। मैं और इलेक्ट्रिक बोर्ड के वस्त में बैठे थे। अचानक मैंने वो आवाज सुनी। ए साहब लोग, हाथ ऊपर करो। मैंने मुड़कर देखा। वो हमारे सरों पर पिस्तौल ताने खड़ा था। ना जाने उसने पिस्तौल कहाँ छुपाया था, क्योंकि हमने उसकी तलाशी भी ली थी। मैंने इलेक्ट्रिक की तरफ देखा। लगता है इसे $200 नहीं चाहिए। उसने सर हिला दिया। ये पूरी के चक्कर में आधी से भी जाना चाह रहा है। बको मत, हाथ ऊपर करो, वरना भी सरों में सुराख कर दूंगा। मैंने हाथ ऊपर कर दिए, लेकिन इलेक्ट्रिक वैसे ही बैठा रहा। तुम क्या करोगे? मैं तुम दोनों से सारी रकम छीन लूंगा और फिर जख्मी करके शार्कों वाली खलीज में ले जाकर फेंक दूंगा। चंद मिनट के अंदर अंदर तुम्हारी लाशें गायब हो चुकी होंगी। और गरे को क्या जवाब दोगे? जेटी वाला शख्स गवाही देगा कि तुम लोग किस तरह मुझे बदमाशी से ले गए थे। मैं ग्रे साहब को यही बताऊंगा कि मैं तुम्हें जजीरे तक पहुंचाकर वापस आ गया हूँ। सच बताने वाला कोई नहीं होगा। जे ग्रे भी यकीन नहीं करेगा। वो करे ना करे, मेरी तरफ से जाए जहन्नुम में। तुमने अभी तक हाथ नहीं उठाया। मैंने हाथ उठाया ना तो तुम पछताओगे। तो तुम इस तरह नहीं मानोगे। रांगर की आंखों में खतरनाक चमक आ गई। वो इलेक्ट्रिक को गोली मारने जा रहा था। क्योंकि उसकी सारी तवज्जो इलेक्ट्रिक की तरफ थी, इसलिए मैंने एकदम स्लिप होकर उसके पांव पर लात मारी। इलेक्ट्रिक सचमुच बिजली की तरह हरकत में आया था। रांगर का फायर उसने सर की जुम्बिश से जाया किया और लपक कर उसकी कलाई दबोच ली। रांगर किसी जख्मी गेंडे की तरह डकराया। उसके हाथ में दबे पिस्तौल का रुख आसमान की तरफ था। तकलीफ की शिद्दत से बार बार वो ट्रिगर दबा रहा था और गोलियां जाया हो रही थी। हत्ता कि पिस्तौल खाली होकर ट्रिश ट्रिश की आवाजें निकालने लगा। इलेक्ट्रिक ने उसकी कलाई को झटका दिया तो पिस्तौल भी हाथ से निकलकर समंदर में जा गिरा। सूरत हाल भांपते उसने चिल्लाना शुरू कर दिया। साहब, मुझे माफ कर दो, मैं लालच में आ गया था। भी माफ करते हैं। मैंने उसकी कमर से पकड़कर उसे उठाया और समंदर में फेंक दिया। उसने भयानक चीख मारी। उस वक्त हम किसी भी जजीरे से मीलों के फासले पर थे और माहिर तरीन तैराक के लिए भी इतना फासला तय करना मुमकिन नहीं था। मैंने जाकर कश्ती का व्हील संभाला और उसे घुमाकर रांगर के पास ले आया। वो गिर गया है।
صاحب مجھے بچا لو، میں وعدہ کرتا ہوں ساری عمر تمہارا غلام بن کر رہوں گا۔ میں نے کشتی روکی اور کنارے کی طرف آیا۔ جس کے غلام ہو اسی سے غداری کرو تو میرے وفادار کیسے ہو گئے؟ وہ بری طرح چونکا۔ تم کیا جانتے ہو؟ میں جانتا ہوں، تم گرے کو لالمی میں رکھ کر اسے دھوکہ دے رہے ہو۔ بکواس، تم کچھ نہیں جانتے۔ اسمگلنگ۔ میں نے اندھیرے میں تیر چھوڑا جو نشانے پر لگا۔ اس کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ ان جزائر میں صرف اسمگلنگ کے ذریعے آمدنی حاصل کی جا سکتی تھی کیونکہ یہ آسٹریلیا کے نزدیک تھے۔ میں نے سچ کہا تھا نا؟ تم سب جانتے ہو، تم کل ہی تو جزیرے پر آئے ہو۔ میں نے اسے بالوں سے پکڑ کر اوپر کھینچ لیا۔ اس بار اس نے زیادہ بھیانک چیخ ماری اور لپک کر اوپر آ گیا۔ تمہارا شکریہ صاحب۔ کشتی پائلٹ کرو۔ اگر ہم بڑے جزیرے کی لوکیشن سے واقف ہوتے تو اب تک تمہیں سمندر میں چھوڑ چکے ہوتے۔ اب کو حرکت کی نا تو شارکوں والے خلیج میں کشتی سے باہر پھینک دیں گے۔ بھائی گاڈ صاحب، اب کچھ نہیں کروں گا۔ لیکن ظاہر ہے اس کی قسم پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ہم پائلٹ روم کے پاس باری باری اس کی نگرانی کرتے رہے۔ اس نے خفیہ خانے سے پستول نکالا تھا جو اب خالی تھا۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد ایک بڑے جزیرے کے آثار نمودار ہوئے اور مزید 20 منٹ کے بعد کشتی ایک جیٹی سے لگ گئی۔ یہ خاصا بڑا جزیرہ تھا۔ سامنے سرسبز پہاڑوں پر مکانات کھلونے کی طرح بکھرے ہوئے تھے۔ بندرگاہ خاصی بڑی اور چھوٹی بڑی کشتیوں سے بھری پڑی تھی۔ الیکٹرک نے اتر کر تصدیق کی کہ یہاں سے جکارتا کے لیے کشتی جاتی ہے۔ وہ مجھ سے ایک بار پھر گلے مل کر رخصت ہوا۔ اگر کبھی جرمنی آنا ہو تو میرے پاس ضرور آنا۔ اگر خدا نے چاہا تو ضرور آؤں گا، میں نے پرخلوص لہجے میں کہا۔ الیکٹرک کشتی سے کودا اور جیٹی پر چلتا نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ دن کے وقت میں بندرگاہ پر بڑی رونق تھی۔ میں نے ایک چھاپڑی والے سے تلی ہوئی مچھلی اور روٹی لی۔ اس کے پیسے رانگڑ سے دلوائے۔ پینے کے لیے اسٹرا لگے ناریل لیے تھے۔ کھا پی کر ہم واپس روانہ ہو گئے۔ رانگڑ چپ تھا اور کسی سوچ میں گم تھا۔ میں خاموشی سے ناریل پیتا رہا، پھر اس کا خول توڑ کر گودا کھانے لگا۔ خاصی دیر کے بعد رانگڑ بولا، صاحب آپ کو کیسے پتا چلا کہ ہم اسمگلنگ کرتے ہیں؟ اندازہ لگایا تھا، ان علاقوں میں سوائے اس کا اور ہو بھی کیا سکتا ہے؟ میری بات سن کر اس کے چہرے پر اطمینان آ گیا۔ یعنی تم اصل بات نہیں جانتے؟ مجھے جاننے کی خواہش بھی نہیں ہے۔ ویسے بھی میں چند دن میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ تو تم گرے صاحب کو نہیں بتاؤ گے نا؟ مجھے یہاں کے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی کیا ضرورت ہے؟ جب تک کوئی میرے آڑے نہیں آئے گا میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ گرے صاحب تمہارا دوست ہے کیا؟ ایسے ہی سمجھ لو۔ یہ بتاؤ کہ چاروں قیدیوں کے ساتھ کیا کیا؟ صاحب کے حکم پر مار کر انہیں زمین میں دفن کر دیا۔ کہا یہ بات ہم گرے صاحب کو بھی نہیں بتائیں گے۔ مجھے بھی نہیں معلوم کرنا۔ بڑے جزیرے سے جان کے جزیرے تک کوئی 50-60 میل کا فاصلہ تھا۔ درمیان میں کئی چھوٹے بڑے جزیرے آتے تھے۔ ایک پہاڑی نما جزیرے کے اندر جاتی خلیج میں منڈلاتی شارک مچھلیوں کے پنکھ خاصی دور سے نظر آ رہے تھے۔ تو تم اس جگہ میں پھینکنے کی دھمکی دے رہے تھے؟ اس نے سر ہلا دیا۔ یہی ہے شارکوں والی جھیل؟ اس سے پہلے کتنے آدمی پھینکے یہاں پر؟ یہ راز کی بات ہے صاحب، راز میں رہنے دو۔ وہ مسکرا دیا۔ جب ہم جزیرے کے پاس پہنچے تو سورج غروب ہونے کے نزدیک تھا اور اچانک ہی جنوب سے بے حد ٹھنڈی ہوا چلنے لگی تھی۔ نصف جنوبی کرے میں سردی کا موسم تھا۔ اگرچہ یہ جگہ معتدل خطے میں آتی تھی مگر جب آسٹریلیا میں سردی شدت اختیار کرتی تو اس کی لہر یہاں تک بھی آ جاتی ہوگی۔ جب کشتی جیٹی پر لگی تو وہاں جان گرے رانگر کے ساتھی کے ساتھ جیٹی پر تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی جھپٹا اور اردو میں دھاڑا، کہاں چلے گئے تھے؟ الیکٹرک کہاں ہے؟ وہ تمہارے ساتھ گیا تھا؟ وہ چلا گیا ہے۔ تم نشے میں دھت پڑے تھے اور اسے دیر ہو رہی تھی۔ تم اسے زبردستی لے کر گئے تھے؟ جان نے رانگر کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں، کیونکہ شرافت سے مان نہیں رہا تھا۔ مگر کیوں؟ جان نے پاؤں پٹکے۔ الیکٹرک کو جانا تھا۔ جان چند لمحے تک مجھے گھورتا رہا۔ یوسف، تم اب میرے لیے اتنے بھی ضروری نہیں ہو کہ جو چاہے کرتے رہو اور میں تمہیں معاف کرتا رہوں۔ معاف؟ یہ معافی کس نے مانگی ہے تم سے؟ اب تم میری اجازت کے بغیر اس جزیرے سے نہیں جا سکتے۔ اچھا لطیفہ سنا تم نے۔ ابھی میں کس کی اجازت سے گیا تھا؟ اور اگر میں بھی الیکٹرک کے ساتھ چلا جاتا تو کون روکتا مجھے؟ یوسف، وہ میری بے خبری اور تم دونوں پر ضرورت سے زیادہ اعتماد تھا۔ باس، یہ مجھے گن پوائنٹ پر لے گیا تھا۔ تمہارے ماتحت بھی تمہاری طرح مسخرے ہیں۔ اس سے پوچھو وہ گن کہاں ہے جس کے زور پر میں سے لے کر گیا تھا، بلکہ اسے بتاؤ کس قسم کے چوہوں کے لیے مجھے گن کی ضرورت نہیں ہے۔ جان نے رانگر کو قہر آلود نظروں سے گھورا۔ تم سے تو میں بعد میں پوچھوں گا۔ میں جان کے ساتھ اس کے گھر تک آ گیا۔ اس کا موڈ بری طرح آف تھا اور وہ الیکٹرک کو گالیاں دے رہا تھا۔
وہ کتے کا بچہ خود بھی مرے گا اور مجھے بھی مروائے گا۔ وہ کیسے؟ آرگنائزیشن والے سکون سے نہیں بیٹھیں گے، شکاری کتے کی طرح ہماری کھوج میں ہوں گے وہ۔ یہ تو ہے، آرگنائزیشن والے خستت میں کتوں سے ہی ملتے ہیں۔ میں نے اس کی تائید کی۔ خلاف توقع وہ بھڑکا نہیں، وہ کچھ سوچنے لگا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے میری طرف دیکھا۔ ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، الیکٹرک چلا گیا، چاہتے تو تم بھی اس کے ساتھ چلے جاتے، واپس کیوں آ گئے؟ یہ درست ہے، میں چاہتا تو اس کے ساتھ چلا جاتا، لیکن میں 2 وجوہات کی بنیاد پر واپس آیا ہوں۔ ایک تو یہ کہ مجھے آرگنائزیشن سے بچنے کے لیے تمہارا تعاون درکار ہے، دوسرا میں چپکے سے نہیں جانا چاہتا تھا۔ تم نے مجھ پر اعتماد کیا تو میں اسے توڑنا نہیں چاہتا تھا۔ سچ کہہ رہے ہو؟ اس کے سوا اور کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تم بتاؤ مجھے۔ میں نے ملائمت سے کہا۔ جان نے چیخ کر کیرل کو آواز دی، میرے لیے وسکی لاؤ اور اومیدن سے کہو آتش دان جلائے۔ بلندی پر ہونے کی وجہ سے مکان براہ راست یخ ہواؤں کی زد میں تھا اور باقاعدہ سردی محسوس ہو رہی تھی۔ کیرل اوپر سے اس کے لیے وسکی کی بوتل اور 2 عدد جام لے آئی۔ وہ خاصی سردی کے باوجود جامے سے باہر ہو رہی تھی۔ مقامی خط و خال کے باوجود اس کی طویل قامت اور اخروٹی بال بتا رہے تھے کہ اس کے خون میں کسی سفید نسل کی ملاوٹ ہے۔ غالباً اس کی ماں سفید فام تھی۔ تم دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ جان اس پر غرائے تو وہ خاموشی سے اپنا جام اٹھا کر چلی گئی۔ جان، کیا تم اس پر اعتبار کرتے ہو؟ میں کسی پر اعتبار نہیں کرتا، لیکن تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ بس ایسے ہی۔ تم 1.5 سال بعد اس سے ملے ہو، کیا اس دوران میں یہ پوری طرح تمہاری وفادار رہی ہے؟ کیا سرسے میں اس گھر اور تمہارے کاروبار کی نگران یہی رہی ہے؟ ہاں، یہی نگران تھی، مگر یہ اکیلے کچھ نہیں کر سکتی، بغیر رانگر اور توقیفر کو ساتھ ملائے۔ فرض کرو اس نے رانگر اور توفیقر کو بھی ساتھ ملا لیا ہو تو؟ ہاں، یہ ممکن ہے، لیکن اس جزیرے سے اتنی دولت نہیں ملتی کہ اس کے لیے یہ مجھ سے غداری کریں۔ میں انہیں زیادہ تنخواہ دیتا ہوں۔ یار، تم احمق ہو یا سمجھنا نہیں چاہتے؟ بچے بوڑھے تمہارے اس ملکیتی جزیرے کو مرکز بنا کر کوئی غیر قانونی کام نہیں کر سکتے۔ بھانڈا پھوٹا تب بھی الزام تمہارے سر آئے گا، بلکہ مجھے یقین ہے یہ اسمگلنگ کا دھندا تمہارے نام سے کر رہے ہوں گے۔ اسمگلنگ؟ بکواس کرتے ہو تم۔ جان اچھل پڑا۔ یہ درست کہہ رہا ہے۔ اچانک ہی کیرل سامنے آئی۔ اس کے ہاتھ میں دبا 33 کا بریٹا چھوٹا لیکن مہلک تھا، اور اس کے پستول پکڑنے کے انداز سے لگ رہا تھا کہ اسے نشانے پر عبور ہے۔ ہم اسمگلنگ کا کام تمہارے نام سے کرتے ہیں، ہمارا شمار کارکنوں میں ہوتا ہے، بڑی مچھلی تم ہو۔ کتیا! جان نے دانت پیس کر جام اس پہ کھینچ مارا۔ وہ سکون سے ایک طرف ہو گئی۔ بچتے ہوئے اس کی نظریں ایک لمحے کے لیے بھی ہم پر سے نہیں ہٹی تھی۔ اس نے اپنے اسکرٹ کی جیب سے ایک چھوٹا سا موبائل نما آلہ نکالا اور اس کا بٹن دبا کر بولی، رانگر، توقیفر اندر آؤ، میں نے انہیں قابو کر لیا ہے، تم رومیدن اور اس کی بیٹی کو دیکھو۔ کیرل، میں تجھے کتے کی موت ماروں گا۔ مارے تیش کے جان کی حالت بری ہو رہی تھی۔ اگر کیرل کے ہاتھ میں پستول نہ ہوتا تو وہ اب تک اس پر جھپٹ چکا ہوتا۔ 1 منٹ بعد رانگر اور توقیفر دندناتے ہوئے اندر آئے۔ توقیفر کے پاس خود کار 20 بور رائفل تھی۔ کلاشنکوف کی یہ سب سے چھوٹی اور سب سے بہتر قسم تھی۔ رانگر میری طرف لپکا اور اس نے بلا توقف میرے منہ پر مکہ مارنے کی کوشش کی، اور جواب میں اپنا منہ دکھانے توقیفر کے قدموں میں جا گرا۔ اس نے میرے پاؤں پر برسٹ مارا۔ اگر میں اچھل کر پیچھے نہ ہوتا تو میرے پاؤں چھلنی ہو جاتے۔ وہ غرایا، کیا حرکت کی نا تو چھلنی کر دوں گا۔ کیرل، ان لوگوں کو قابو میں رکھو۔ میں نے عورت کی طرف دیکھا۔ رانگر ایک بار پھر گینڈے کی طرف پھنکارتا میری طرف آنے کے لیے پر تول رہا تھا، لیکن کیرل نے اسے روک دیا۔ اپنی جگہ رہو، بلکہ جاؤ رومیدن اور اس کی بیٹی کو لے آؤ۔ فائر کی آواز سن کر وہ لوگ فرار ہو گئے تو مسئلہ بن جائے گا۔ رانگر نے منہ بنایا، تم بلا وجہ ڈرتی ہو، اس جزیرے پر کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ وہ نشست گاہ سے چلا گیا۔ کتے کا بچہ! کیرل نے رانگر کو گالی دی۔ کیرل، کیا ہے سب کچھ؟ جان نے اس بار نرم لہجے میں کہا، افسوس کہ سب تم پر کھل گیا۔ اگر یہ شخص بلا وجہ ہماری کھوج نہ لگاتا تو پھر سب ایسے ہی چلتا رہتا۔ تم چند ہفتے یا مہینے عیش کر کے چلے جاتے اور اس کے بعد ہمارا دھندا ایسے ہی چلتا رہتا، مگر اب ہمیں کچھ اور سوچنا پڑے گا۔ اس دوران میں رانگر رمضان اور اس کی بیٹی کو دھکیلتے ہوئے لے آیا تھا۔ رمضان احتجاج کر رہا تھا اور اس کی بیٹی سومیا دہشت سے رو رہی تھی۔ رانگر انہیں دھکیلتے ہوئے جان بوجھ کر بےہودگی کر رہا تھا۔ یہ پچھلے دروازے سے فرار ہو رہے تھے۔ ان لوگوں کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ڈیئر، تم اپنا منہ بند رکھو، کیرل نے پیار سے کہا، اور جان گرے کے منہ سے مغلظات ابل پڑی۔ میں دیکھ لوں گا تم سب بدماشوں کو، ابھی تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں کون ہوں۔
रंगर उसके सामने आया और जॉन ग्रे की आंखों में झांक कर बोला, साहब, तुम कोई भी हो, आम आदमी की तरह गोली से मारे जाओगे। हाँ, लेकिन मेरी मौत खासी महंगी पड़ेगी, तुम्हारी नस्लें तक मिट जाएंगी। जॉन सफाकी से बोला, मगर उसके लहजे का उन लोगों पर खास असर नहीं हुआ। सिर्फ कैरल के चेहरे पर चंद लम्हे तफक्कुर नजर आया था। फिर उसने रंगर और तौकीफर को हुक्म दिया कि इन दोनों को स्टडी रूम में बंद कर दो। तौकीफर ने राइफल लहराई। चलो साहब अंदर। वो हमें स्टडी रूम तक लाया। स्टडी मकान के वस्त में थी और उससे बाहर आने जाने के लिए सिर्फ एक दरवाज़ा था। इसके अलावा सिर्फ एक रोशनदान था जिससे बिल्ली से बड़ा जानवर नहीं गुजर सकता था। कैरल अंदर आई। उसने तनकीदी नज़रों से चारों तरफ देखा और जॉन से बोली, डियर, अब तुम आराम करो, मुमकिन है रात भर में तुम्हारे बारे में कोई फैसला हो जाए। वो दरवाज़ा बंद करके चले गए थे। उन्होंने रमज़ान और उसकी बेटी को यहाँ बंद नहीं किया था और मुझे ख़ास तौर पर सोमिया की फिक्र थी। रंगर उसे बहुत गलीज नज़रों से देख रहा था। जॉन अपनी सोचों में गुम था। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये लोग मुझे इस तरह इस्तेमाल करेंगे। गालिबन इसे मकफ़ात अमल कहते हैं। यूसुफ, खुदा के लिए कभी तो तंज करने से बाज आ जाया करो। इस मुसीबत से निकलने के लिए कुछ सोचो, वरना इनके इरादे अच्छे नहीं लग रहे मुझे। क्या सोचूं? तुमने मकान खुद बनवाया है तो अपने लिए पिंजरा बनवाया है। इस जगह से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। दरवाज़ा भी ठोस सागवान का है। तुमने सही कहा, ये चूहेदान मैंने अपने लिए खुद तैयार करवाया है। क्या यहाँ पर कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे ताला खोला जा सके या तोड़ा जा सके? मगर आधे घंटे तक सारे स्टडी रूम को खंगालने के बाद भी कोई ऐसी शायद दस्तयाब ना हुई। कई पेपर कटर, अल्प और स्टेपलर जैसी चीज़ें थीं, मगर उनसे ताला नहीं खोला जा सकता था। वहाँ सिवाय किताबों के कुछ ना था या एक मेज़ और कुर्सी थी। बाहर सन्नाटा था। अचानक मुझे रमज़ान के चिल्लाने की आवाज़ आई। साथ ही सोमिया की चीखें सुनाई दी। ये क्या हो रहा है? वो हरामज़ादे शायद उस लड़की पर दस्तराजी कर रहे हैं। जॉन ग्रे होठ काटते हुए बोला, रोमिदन उनसे कह रहा है कि लड़की को हाथ न लगाएं। अचानक एक दबे दबे से फायर की आवाज़ आई और रमज़ान की आवाज़ बंद हो गई। मेरा दिल एक लम्हे को रुका। सोमिया की चीखें मजीद बढ़ गई थीं। मैंने दरवाज़ा पीट डाला, चीख चीख कर उन्हें आवाज़ें दी, बदतरीन गालियों और धमकियों से नवाजा, मगर उनके कानों पर शैतान ने हविस की पट्टी बांध दी थी। सोमिया की चीखों में ऐसा कर्ब था कि मुझे अपना दिल फटता महसूस हुआ। उस वक्त मेरी कैफियत ऐसी जुनूनी हो रही थी कि वो मेरे हाथ आ जाते तो मैं दांतों से उनका रेशा रेशा उधेड़ देता। मैंने जॉन ग्रे का गिरेबान पकड़ा और धाड़ कर बोला, जलील शख्स, ये तेरे पाले हुए कुत्ते हैं ना जो इस मासूम लड़की की रूह को दागदार कर रहे हैं। यूसुफ, होश में आओ, इस पे मेरा कोई कसूर नहीं है। फिर किसका कसूर है? शायद मेरा ही है। जॉन ने सर झुकाया तो मेरा उबाल सर्द पड़ने लगा। सोमिया की चीखें थम गई थी। शायद अजियत और रुसवाइयों की हद से गुजर कर वो होशो हवा से बेगाना हो गई थी। मैं सर थामकर एक तरफ बैठ गया। मुझसे चंद कदम के फासले पर एक लड़की मिट गई थी। कुछ अरसे बाद उसकी शादी होने वाली थी। उसके बाप की जिंदगी ही नहीं, उसके सारे ख्वाब भी लुट गए थे। शायद वो लड़की भी अब जिंदा नहीं रही थी। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा। वो लोग जैसे हमें बंद करके भूल गए थे। हमें बंद हुए 7 घंटे होने को आए थे। रात 2 बजे खासी देर के बाद दरवाजे के बाहर आहट हुई। मैं खड़ा हुआ तो जॉन ने मेरे बाजू पर हाथ रखा। यूसुफ, अकल से काम देना, वरना ये हमें फौरन मार देंगे। मैं खुद पर काबू रखूंगा। मैंने सरगोशी की, मगर ये काबू में आ गए तो तुम शायद दरिंदगी के नए मफहूम से आशना हो। खुद मेरा दिल भी यही चाह रहा है। जॉन बोलते बोलते चुप हो गया। दरवाजे के ताले में चाबी लगने की आवाज़ आई। दरवाज़ा खुला तो पहले तौकीफर नजर आया। उसने राइफल तान रखी थी। बाहर आओ, हाथ ऊपर कर लो। जॉन ने हाथ ऊपर कर लिए थे। उसने मुझे इशारा किया तो बादर नाखास्ता मैंने भी हाथ ऊपर किए। हम बाहर आए। तौकीफर मेरी तरफ से खास तौर से चौंकिन्ना था। रांगड़ ने उसे बता दिया था कि मैं खतरनाक आदमी हूँ। जब्त के बावजूद उन्हें देखकर मेरी आंखों में खून उतर आया। उस वक्त रांगड़ भी मुसल्ला था। उसने छोटे साइज की शॉटगन उठा रखी थी। नज़दीकी फासले से यह बेहद खतरनाक हथियार था। मैं बैक वक्त 2 मुसल्ला अफराद से नहीं निमट सकता था, इसलिए आंखों में आने वाला खून हलक के रास्ते नीचे उतार लिया। कैरल भी मुसल्ला थी। उसका छोटा सा बरीटा हाथ में था। जॉन डियर, आगे आओ, तुमसे एक डील करनी है। यहीं से बता दो। जॉन मेरे पास खड़ा रहा। कैरल ने एक फाइल उसकी तरफ बढ़ा दी। इन पेपर्स पर साइन कर दो। क्या है इसमें? इन पेपर्स के मुताबिक तुमने जजीरा मायस की सारी चीज़ों के मुझे गिफ्ट कर दिया है और उसके बाद इंतकाल कर गया। जॉन के लहजे में तंज था। डियर, अगर तुम प्यार से जजीरा मेरे नाम कर दो
تو مجھے کیا ضرورت ہے تمہیں مارنے کی؟ میں احمق نہیں ہوں، اگر تمہیں مجھے قتل کرنا ہے تو ایسے ہی کر دو، میں ان کاغذات پر سائن نہیں کروں گا۔ میں نے کہا تھا نا یہ ایسے نہیں مانے گا، اسے وہیں لے چلو۔ توقیفر نے دانت پیسے۔ جزیرے پر کچھ نہیں کرنا، کیرل نے سخت لہجے میں کہا۔ میرے ذہن میں ایک اور جگہ ہے، شارکوں والی خلیج، وہاں یہ نہایت آرام سے ہمارا مطالبہ پورا کر دے گا۔ رانگر بولا، ہاں یہ ٹھیک ہے، اس طرح ہم گاؤں والوں سے یہ کہہ سکیں گے کہ گرے صاحب یہاں سے چلا گیا ہے اور اس نے جزیرہ میرے نام کر دیا ہے۔ رمضان اور اس کی بیٹی سومیا کہاں ہے؟ تم نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ وہ رمضان ریلنگ سے نیچے گر گیا تھا اور اس کی بیٹی نے جذباتی ہو کر اپنے باپ کے پیچھے چھلانگ لگا دی۔ صبح تک ان کی مست شدہ لاشیں مل جائیں گی۔ رانگر نے کمینی ہنسی ہنس کر کہا، شیطان۔ میں مٹیاں بھیجتا اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ اس نے شارٹ گن میری طرف تان لی اور گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا، اے رک جاؤ، ایک قدم بھی آ گیا ہے نا تو میں گولی مار دوں گا۔ جان نے میرے شانے پر ہاتھ رکھا۔ یوسف ہوش میں رہو، یہ کتے کے بچے ہمیں مارنے سے گریز نہیں کریں گے۔ میں نے گہری سانس لے کر اپنا غصہ ٹھنڈا کیا۔ مجھے روکتے دیکھ کر رانگڑ نے سکون کا سانس لیا۔ شاید وہ مجھے اس جزیرے پر نہیں مارنا چاہتے تھے، بلکہ سب کے سامنے اس جزیرے سے رخصت کر کے پھر دنیا سے بھی رخصت کرنا چاہتے تھے۔ کیرل نے کاغذات والی فائل بغل میں دبائی اور ہمیں اشارہ کیا، چلو، مگر یاد رکھنا ذرا سی بھی غلط حرکت تم دونوں کی موت کا باعث بن جائے گی۔ ہمیں بھی اس جگہ سے جانا پڑے گا، لیکن ہمارا صرف مالی نقصان ہوگا اور یہ زندگی تم لوگوں کو واپس نہیں ملے گی۔ مارنا تو تم نے ویسے بھی ہے، جان تلخی سے بولا۔ نہیں، میں تم ان کاغذات کے ساتھ شارکوں والے جزیرے پر چھوڑ دوں گی اور 2 دن بعد تم سے پوچھوں گی۔ کیرل ہمیں بیوقوف بنا رہی تھی اور جان گرے بن گیا تھا، کیونکہ اس نے محسوس کر لیا تھا کہ رانگر اور توفیقر ہمارا قصہ پاک کرنے کے لیے بے چین تھے۔ انہیں ذرا سا موقع نہیں ملتا تو وہ ایسا کر گزرتے۔ مجھے وہاں کشمکش کے آثار نظر نہیں آئے اور نہ ہی کہیں خون تھا۔ انہوں نے رمضان کو یقینی طور پر گولی ماری تھی۔ شاید انہوں نے اتنی دیر میں سارے نشانات صاف کر دیے تھے تاکہ مقامی لوگوں کو رمضان کے نیچے گرنے اور اس کے غم میں اس کی بیٹی سومیا کی خودکشی کی کہانی کا یقین دلا سکیں۔ وہ ہمیں لے کر نکلے۔ ڈرائیونگ سیٹ مجھے دے دی گئی، غالباً اس لیے کہ مجھ سے زیادہ خطرہ تھا اور اس بہانے وہ مجھے مصروف کر دینا چاہتے تھے۔ رانگر میرے ساتھ بیٹھا، توقیفر اور کیرل پیچھے تھے۔ کوئی غلط حرکت مت کرنا ورنہ یہی مارے جاؤ گے، رانگر نے مجھے دھمکایا۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا اور ایک جھٹکے سے جیپ آگے بڑھا دی۔